زیادہ حاضر کرتا ہوں ممدو کے حوالے سے ایک مطلب اور دو شعر پیچھے یہ علاوہ آپ کا بھی مصرع ہوا تھا. حاضر کرتا ہوں ملازم مائیں کہ رہ رہا ہے غیب میں جو مرد یہ داور لیے. ملازم فرمائے کہ رہ رہا ہے غیب میں جو مرد یہ داور لیے, آئے گا ایک روز تیغ حیدر صفدر لیے. پھر زلیخائے زمانہ پر جوانی آئے گی, آئے گا جب آنے والا حسن پیغمبر لیے. آئے گا جب آنے والا حسن پیغمبر لیے کہ لوٹنے نکلے ہیں دین مصطفیٰ کے نام پر, پھر رہے ہیں در بدر جو بوریا بستر لیے. ایک مطلب دو شعر بس. علی کا نام جہاں سے مٹا نہ پاؤ گے, علی کا نام جہاں سے مٹا نہ پاؤ گے, کبھی بھی عظمت حیدر گھٹا نہ پاؤ گے. کبھی بھی ہر عظمت حیدر گھٹا نہ پاؤ گے, اگر یزید کے اقدام پاؤ تم راضی. اگر یزید کے اقدام پاؤ تم راضی, تو خون شاہ سے دامن بچا نہ پاؤ گے. تو خون شاہ سے دامن بچا نہ پاؤ گے. آخر شعر. تو خون شاہ سے دامن بچا نہ پاؤ گے. شعر سماعت فرمائے. منو بھائی, سلا دیا ہے نبی کے ادھر ادھر لیکن, سلا دیا ہے نبی کے ادھر ادھر لیکن, فشار قبر سے ان کو بچا نہ پاؤ گے. فشار قبر سے ان کو بچا نہ پاؤ گے. سامعین حضرات السلام علیکم. سب سے پہلے آپ حضرات کو آج کی اس محفل کی مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور ایک قطبند جناب حر کے حوالے سے آپ حضرات نے پوری رات شعر سنے. یہ شہزادی کی طرف سے کچھ الگ مجھے عطا ہوئی ہے. سماعت کیجیے, قطبند دیکھے گا شاید کسی لائق ہو. عشق اہل بیت دیتا ہے حیات جاویداں, عشق اہل بیت دیتا ہے حیات جاویداں. دعائیں دے دیجیے گا کہ عشق اہل بیت دیتا ہے حیات جاویداں, تذکرہ حر جری کا ذکر لا فانی میں ہے. دو مصرے سماعت کیجیے گا کہ عشق اہل بیت دیتا ہے حیات جاویداں, تذکرہ حر جری کا ذکر لا فانی میں ہے. باندھ کر رومال زہرا, باندھ کر رومال زہرا, ابن زہرا نے کہا ساری دنیا کا مقدر حر کی پیشانی میں ہے. باندھ کر رومال زہرا, ابن زہرا نے کہا ساری دنیا کا مقدر حر کی پیشانی. چار مصر. نظام گردش ایام ہے تمہارا غلام, نظام گردش ایام ہے تمہارا غلام, امام وقت ہو تم وقت کی ضرورت ہو, امام وقت ہو تم وقت کی ضرورت ہو. اٹھے نقاب تو غش کھائیں سینکڑوں موسیٰ, تم ایک نقاب سے روکے ہوئے قیامت ہو. اٹھے نقاب تو غش کھائیں سینکڑوں موسیٰ, تم ایک نقاب سے روکے ہوئے قیامت ہو. بلال بھائی اس مصرے کو مدح مولا سنانا میرا کام ہے, مدح مولا, مدح مولا سنانا میرا کام ہے, ہاں میرا کام ہے. دشمنوں کو جلانا میرا کام ہے, مدح مولا سنانا میرا کام ہے. دیکھیے بلال بھائی, میرے آنسو بس دو چار قلم اس کے بعد احمد اللہ. میرے آنسو, میرے آنسو, میرے آنسو گواہی بنیں گے مگر, میرے آنسو گواہی بنیں گے مگر, ہاں بنیں گے مگر. نام زہرا کا لینا میرا کام ہے. یہ بلال بھائی دیکھیے گا. اور بغض حیدر میں جو لوگ رچ بس گئے, سنیے, بغض حیدر میں جو لوگ رچ
बस गए हाँ रच बस गए हाँ रच बस गए उन पलानत कराना मेरा काम उन पलानत कराना मेरा काम है। अब जहमत नहीं आगे पे मक्ता सुनिए उन पे लानत कराना मेरा काम है मदह मौला सुनाना मेरा काम है उन पे महबूब लानत खुदा की रहे उन पे महबूब लानत खुदा की रहे हाँ खुदा की रहे उनका पर्दा उठाना मेरा काम है। कि चरख से हजरत ईसा की ये आती है सदा चरख से हजरत ईसा की ये आती है सदा उनके दीदार की हसरत ने जिला रखा है उनके दीदार की हसरत ने जिला रखा है और कत्ल करने के लिए शह के हर एक दुश्मन को कत्ल करने के लिए शह के हर एक दुश्मन को भेज उसको जिसे पर्दे में छुपा रखा है भेज उसको जिसे पर्दे में छुपा रखा है। अली के चाहने वालों ये बात नोट करो अली के चाहने वालों ये बात नोट करो किसी के दर पे झुकाना नहीं जबीनों को अली के चाहने वालों ये बात नोट करो किसी के दर पे झुकाना नहीं जबीनों को और नबी के बाप की तारीख खास है कि गवाह अली ने मुंह न लगाया कभी कमीनों को। अस्करी के लाल को नूरे ऐन कहते हैं अस्करी के लाल को नूरे ऐन कहते हैं सारे दुनिया को जो रोशनी दे सारे दुनिया को जो रोशनी दे उसे कायम कहते हैं अस्करी के लाल को नूरे ऐन कहते हैं सारे जमाने को जो रोशनी दे उसे कायम कहते हैं अव्वल से लेके आखिरी मोहम्मद को हम इमाम कहते हैं अव्वल से लेके आखिरी मोहम्मद को हम इमाम कहते हैं इसीलिए इस महफिल को हम जश्न खैम कहते हैं। नारे बुलंद सलवात एक आश ए बादे सबा कहना एक बार चले आए ए बादे सबा कहना एक बार चले आए उस पार रहें काफी इस पार चले आए उस पार रहें काफी इस पार चले आए दिखला दे निगाहों को दीदार चले आए बस हो भी चुका साहब इनकार चले आए वीराना सा लगता है सरकार चले आए हर आन शमीम अपनी आंखों को खुला रखना ऐसा न हो गफलत में सरकार चले आए। कि सवाब उनको मिले क्या तवाफ काबा का जो करबला की जियारत से दूर रहते हैं सवाब उनको मिले क्या तवाफ काबा का जो करबला की जियारत से दूर रहते हैं तो अली के साथ न शामिल किसी का नाम करो ये पंजतन है नजासत से दूर रहते हैं अली के साथ न शामिल किसी सूरत से भी हैदर की मिधत कम नहीं होगी किसी सूरत से भी हैदर की मिधत कम नहीं होगी कलाम में रब्त जैसे कोई आयत कम नहीं होगी। क्या आईना हैदर का है अक्से अलम बरदार है आईना हैदर का है अक्से अलम बरदार है अलम एक हाथ में एक हाथ में तलवार है एक मतलब कि इस हकीकत का जमाने भर में है चर्चा बहुत इस हकीकत का जमाने भर में है चर्चा बहुत और जिसमें अत हर हुजर का है आज भी ताजा बहुत जिसमें अत हर हुजर का है आज भी ताजा बहुत और हश्र की दुश्वार राहों से गुजरने के लिए हश्र की दुश्वार राहों से गुजरने के लिए
ہے وسیلہ دامن آل محمد کا بہت. وہ آفتاب امامت کے عرش کا ہوگا, وہ آفتاب امامت کے عرش کا ہوگا کہ جس کے آگے یہ سورج بجھا بجھا ہوگا, کہ جس کے آگے یہ سورج بجھا بجھا ہوگا. اور نبی کے وصف بھی ہوں گے علی کے جوہر بھی, نبی کے وصف بھی ہوں گے علی کے جوہر بھی. تجلیوں کا وہ شفاف آئینہ ہوگا, تجلیوں کا وہ شفاف آئینہ ہوگا. ملازم پتا کہ ایک ایک منظر عاشور لیے آنکھوں میں, ایک ایک منظر عاشور لیے آنکھوں میں, انتظار پسر شاہ نجف دیکھتی ہے, انتظار پسر شاہ نجف دیکھتی ہے. اور منتقم آئے گا اللہ کے گھر سے ایک دن, منتقم آئے گا انتقام شہ مظلوم. ایک درود پڑھے محمد. انتظار پسر شاہ نجف دیکھتی ہے, انتظار پسر شاہ نجف دیکھتی ہے. اور منتقم آئے گا اللہ کے گھر سے ایک دن, کربلا اس لیے کعبے کی طرف دیکھتی ہے, کربلا اس لیے کعبے کی طرف دیکھتی کہ آپ کے آنے میں تاخیر زیادہ ہو اگر, آپ کے آنے میں تاخیر زیادہ ہو اگر, بحر دیدار نئی راہ نکالیں ہم لوگ. آپ کے آنے میں تاخیر زیادہ ہو اگر, بحر دیدار نئی راہ نکالیں ہم لوگ, تو منتظر آنکھیں عریضوں کے حوالے کر دیں, منتظر آنکھیں عریضوں کے حوالے کر دیں. یوں ہی کب تک دل بیتاب سنبھالیں ہم لوگ, یوں ہی کب تک. ایک مطلب حاضر کر رہا ہوں کہ اداسیوں میں بھی قائم میرا عقیدہ ہے, اداسیوں میں بھی قائم میرا عقیدہ ہے, شب فراق میں امید کا اجالا ہے. میری دعاؤں کے ہوٹھوں کی پپڑیاں دیکھو, میری دعاؤں کے ہوٹھوں کی پپڑیاں دیکھو, تمہارے ہجر میں ہر لفظ کتنا پیاسا ہے. رہو گے پردہ غیبت میں تم آخر نہاں کب تک, رہو گے پردہ غیبت میں تم آخر نہاں کب تک, تم اپنے چاہنے والوں کا لوگے امتحان کب تک, تم اپنے چاہنے والوں کا لوگے امتحان کب تک. نظر آئے گا کب سورج, نہ جانے کب سحر ہوگی, پرندے ڈھونڈتے پھرتے رہیں گے آشیاں کب تک. چار مصرے مد حاضر میں عرض کیا ہے کہ جب بھی خدمت میں تیری کوئی عریضہ بھیجا, جب بھی خدمت میں تیری کوئی عریضہ بھیجا, یوں لگا صدیوں کی جانب کوئی لمحہ بھیجا, یوں لگا صدیوں کی جانب کوئی لمحہ بھیجا. اور مجھ سے بہتر میرے حالات سے تم واقف ہو, مجھ سے بہتر میرے حالات سے تم واقف ہو, اس لیے میں نے عریضہ تمہیں سادہ بھیجا, اس لیے میں نے عریضہ. کہ معصوم کے لبوں پر تبسم کب آئے گا, معصوم کے لبوں پر تبسم کب آئے گا, پیاسا کسی کے خون کا ہے بدلہ تیرے بغیر, پیاسا کسی کے خون کا ہے بدلہ تیرے بغیر. اور اب کب زمانہ دیکھے گا شمشیر حیدری, اب کب زمانہ دیکھے گا شمشیر حیدری, عباس کا ادھورا ہے حملہ تیرے بغیر. صرف ایک مطلب, اس سے غرض نہیں ہے سحر ہے کہ شام ہے, اس سے غرض نہیں ہے سحر ہے کہ شام ہے, ہم کو تو صرف آپ کی مدد سے کام. ساحل پیوں کھڑا ہوں عریضہ لیے ہوئے,
ساحل پہ کب کھڑا ہوں عریضہ لیے ہوئے ہوں دل میں ایک ہجوم تمنا لیے ہوئے جو منکر خدا ہے جو منکر امام ہے ہے منکر خدا جو منکر امام ہے ہے منکر خدا اس شخص کی ہر ایک عبادت حرام ہے اس شخص کی ہر ایک عبادت حرام ہے وہ تجھے وجود امامت پر شک ہے کیوں تسبیح فاطمہ میں ابھی تک امام ہے یہیں کے لیے کچھ تازہ اشعار کہے تھے مگر اب دو شعر اس میں ایک مطلع ایک شعر سن لیجیے اب چونکہ نئے اس لیے یاد نہیں ہے لہذا ایک چلیے اگر اجازت تھوڑا ہی سا شعر ہے ایک درود تو بھیجیں حضرات اب جتنے بھی بس کیا ہے کہ بے رب تو بے ثبات ہے دنیا تیرے بغیر بے رب تو بے ثبات ہے دنیا تیرے بغیر تشنا ہے کائنات کا قصہ تیرے بغیر بے رب تو بے ثبات ہے دنیا تیرے بغیر تشنا ہے کائنات کا قصہ تیرے بغیر اور بے آب و بے گیا ہے بے رنگ و نور ہے بے آب و بے گیا ہے بے رنگ و نور ہے قرآن کی آیتوں کا علاقہ تیرے بغیر بے آب و بے گیا ہے بے رنگ و نور ہے قرآن کی آیتوں کا علاقہ تیرے بغیر او اے عالم علوم لدنی کہاں ہے تو اے عالم علوم لدنی کہاں ہے تو قرآن کا حرف حرف ہے سادہ تیرے بغیر قرآن کا حرف حرف ہے سادہ تیرے بغیر اور جلدی دو تین شعر اور بہت کم وقت میں کہ سجدے اداس ہو کے جبینوں میں سو گئے سجدے اداس ہو کے جبینوں میں سو گئے کیوں کر ہو پوری ان کی تمنا تیرے بغیر سجدے اداس ہو کے جبینوں میں سو گئے کیوں کر ہو پوری ان کی تمنا تیرے بغیر اور اے نفس مطمئن کی وراثت کے ذمہ دار اے نفس مطمئن کی وراثت کے ذمہ دار بے چین ہو رہا ہے زمانہ تیرے بغیر بے چین ہو رہا ہے زمانہ تیرے بغیر اور تیرے حضور میری ہر ایک سانس ہے گواہ تیرے حضور میری ہر ایک سانس ہے گواہ ایک پل بھی زندگی کو نہ چاہا تیرے بغیر تہے در کی آمد پا کعبے میں جو تہے در کی آمد پا کعبے میں جو وہی موسم خوشگوار آ گیا تاہے در کی آمد پا کعبے میں جو وہی موسم خوشگوار آ گیا اور چراغا بتاتا ہے درگاہ کا کہ غازی کا جشن بہار آ گیا یہ فکر یہ قلم یہ قصیدہ تمہارے نام ہے میری مدھا گوئی کا سہرا تمہارے نام آنکھوں کی روشنائی اگر ختم ہو گئی لکھیں گے خون دل سے عریضہ تمہارے نام کہ چاند کا منہ زرد ہے تاروں کی ذو بیکار ہے چاند کا منہ زرد ہے تاروں کی ذو بیکار ہے آج کی شب دامن شب اس قدر ذوبار ہے
آج کی شب دامن شب اس قدر زوبار ہے اور روشنی لینے کو آئے ہیں ملائک عرش سے، روشنی لینے کو آئے ہیں ملائک عرش سے۔ گھر امام عسکری کا مرکز انوار ہے، گھر امام عسکری کا مرکز انوار ہے۔ اختتام سے بھی سماعت فرما لیں کہ عشق قائم میں جی رہا ہوں میں، عشق قائم میں جی رہا ہوں میں، کوثری جام پی رہا ہوں میں، کوثری جام پی رہا ہوں میں۔ بڑھتے جاتے ہیں انتظار کے دن، دامن صبر سی رہا ہوں میں، کہ آب جاری پر مسلح اور مسلح پر امام، میرے دل میں بھی ارماں اس نظارے کا بہت، نام عباس دلاور پر چلے آئے حضور، او تھی تمنا وغا عباس کو مولا بہت۔